बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मोहतरम नाजरीन, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन कलमात को पढ़ने से हक ताला के साए के रहमत का सलबगार बन जाता है। इसकी बहुत फजीलत है जिसका आसार नामुमकिन है। इस दौर को पढ़ाने वाले के दर्जात बुलंद होते हैं और इनके इंतहाई मकासद पूरे होते हैं, और जो कोई इस कलमात के ज़रिए किसी मामले का कस्द करे तो वो पूरा होगा और ना वो शख्स मायूस होगा और उसका हुस्न ज़ैन बिल बातलब होगा, ना उसकी दुआ रद्द होगी। जो इस कलमात को पढ़े, ख्वाए एक मर्तबा ही पढ़े या उसको उठाए, फिर अल्लाह ताला को और इसकी मजलिस में जो इसके साथ हो, इन दोनों को बख्श देगा। और जब इसकी मौत आएगी तो इसके नज़दीक 4 फरिश्ते आएंगे। पहला फरिश्ता इसके नज़दीक शैतान को आने से रोक देगा, और दूसरा फरिश्ता इसको कलमा शहादत की तलकीन करेगा। तीसरा फरिश्ता इसको जाम कौसर पिलाएगा, और चौथा फरिश्ता के हाथ में सोने का बर्तन होगा जिसमें जन्नत के मेवे होंगे, और वो इसको जन्नत में इसके मुकाम की बिशारत देगा और कहेगा कि ए अल्लाह ताला के बंदे, खुश हो जाके तूने जन्नत में अपने मुकाम को चश्मा खुद रूह निकालने से कबूल देखा है। ये शख्स अपनी कब्र में नहायत इत्मीनान, फरहात और खुशी से दाखिल होगा और इसमें वहशियत तंगी ना देखेगा। इसके लिए रहमत के 40 दरवाजे खोल दिए जाएंगे। इसी तरह इसके अबवाब नूर भी खोल दिए जाएंगे। बरोज़ क़यामत वो इस तरह उठेगा कि इसके सीधी जानिब एक फ़रिश्ता बशारत देने वाला और बाईं जानिब एक फ़रिश्ता अमीन देने वाला। उस पर फ़रिश्ते अल्लाह की रहमत का साया किए होंगे। फ़रिश्ता इसके लिए एक ऊँटनी पेश करेगा जिस पर वो सवार हो जाएगा। जब ये पुल सिरात से गुजरेगा तो दोज़ख कहेगी, ए अल्लाह ताला के आज़ाद बंदे, जल्दी गुजर जा, मैं तुझ पर हराम हूँ। इस तरह वो जन्नत में पहले जाने वालों के साथ दाखिल होगा, और जन्नत में इसको 40 सफ़ेद चांदी के कुबे अता होंगे। हर कुबे में सोने का महल होगा, और हर गुल में 100 नूर के खैमे होंगे। हर खैमे में संदस के तख्त होंगे, और हर तख्त पर एक कनीज़ हूर ऐन होगी जो अतहार की खुशबू से पैदा हुई होगी, और वो गोया 14वीं रात के चांद के मनंद होगी जो तमाम रातें चमकदार रहती हैं, इसलिए कि इसको ऐसी नेमत दी जाने की जिसको भी ना आंखें देखी होंगी, ना जिसके मुतल्लक कान सुने होंगे, ना किसी दिल में इसका ख्याल गुजर होगा। अन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मक़बूल है कि जब आपकी करम ने शब मराज में रब्बिल आलमीन तक सैर की तो रब ताला ने दरियाफ्त किया, ए महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ज़मीन इसकी है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ किया, ए रब ताला तेरे लिए। फिर हक ताला ने सवाल किया, ए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हजाबात किसके लिए है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ए रब ताला, ये तेरे लिए। फिर अल्लाह ताला ने सवाल किया कि ए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुर्सी किसके लिए है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ए रब ताला, ये तेरे लिए है। फिर हक ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछा, तू किसके लिए है? इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर बशात सजदा हो गए और कुछ कहने के लिए हयानमान ना हुई। इस मौके पर खुद रब ताला ने इरशाद फरमाया कि तू इसके लिए जो तुझ पर दरूद भेजता है और तेरे शर्फो बुजुर्गी को बढ़ाता है। इसके बाद फरमाते हैं कि ये वही विर्द है जिसका तल्लक इस हदीस से है। इस विर्द से रवायत के 70 रहमतों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और राह जन्नत के अजाबात ज़ाहिर होते हैं। ये दरूद 1000 गुलाम आज़ाद करने, 1000 जानवरों की कुर्बानियाँ देने, 1000 अशरफियाँ खैरात करने और 1000 महीनों के रोज़े रखने से अफजल है। इस विर्द की तासीर से माशियात और रिज़्क़ में आसानी होती है, अखलाक पाक हो जाता है, हाजतें पूरी होती हैं, दर्जे बुलंद होते हैं, गुनाह महफूज हो जाते हैं, ऐबों की पर्दा पोशी होती है, जलील सा इज़्ज़त हो जाता है। ये विर्द बाहिज़ नेकियों कार और उम्दा
خصلتوں کے حامل کے کسی کو نہ دینا۔ جب کسی کو کسی امر میں پریشانی لاحق ہو تو یہ ورد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس وسیلہ بن جائے گا اور اس کی ہر آیت حق تعالیٰ کے پاس اس کی شفا ہوگی۔ یہ ورد نماز پڑھنے والوں، قرآن مجید کی تلاوت کرنے والوں کے لیے ہے۔ یہ نصیحت غیر کے لیے نصیحت اور متصلین کے لیے وسیلہ ہے اور قرآن عظیم کا ورد دعا ہے جس کا میں نے بشر الخیرات نام رکھا ہے۔ ایک روز حاجی بن یوسف طقاس ظلم گورنر نے حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مختلف اقسام کے لیے 40 گھوڑے دیکھ کر کہا کہ اے انس، کیا تم نے اپنے صاحب یعنی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھی اتنے گھوڑے اور یہ شان و شوکت دیکھی ہے؟ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خدا کی قسم میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اس سے بہتر چیز دیکھی ہے، اور میں نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ گھوڑے 3 طرح کے ہیں۔ ایک وہ گھوڑا جو جہاد کے لیے رکھا جائے، پھر اس کے رکنے کا ثواب بیان فرمائے، یہ عام طور پر حدیث کی کتابوں میں موجود ہے۔ دوسرا وہ گھوڑا جو اپنی سواری کے لیے رکھا جاتا ہے۔ تیسرا وہ گھوڑا جو نام نمود کے لیے رکھا جاتا ہے، اس کے رکھنے سے آدمی جہنم میں جائے گا۔ اے حجاج، تیرے گھوڑے ایسے ہی ہیں۔ حجاج یہ سن کر آگ بگولا ہو گیا اور کہا کہ اے انس، اگر مجھ کو اس کا لحاظ نہ ہوتا کہ تم نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کی ہے اور امیر المومنین عبد الملک بن مروان نے تمہارے ساتھ عرائض کرنے کی ہدایت کی ہے تو میں تمہارے ساتھ بہت برا معاملہ کر ڈالتا۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حجاج، خدا کی قسم تو میرے ساتھ کوئی بدعنوانی کر ہی نہیں سکتا۔ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے چند کلمات سنے تھے، میں وہ پڑھتا ہوں اور تو اکیلا ہے، تیرے فوج تیرا گنہگار بھی نہ آ جائے تب بھی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کیونکہ ان کلمات کی برکات سے میں اللہ کی پناہ میں آ جاتا ہوں، جن کی برکت سے میں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں رہتا ہوں، اور ان کلمات کی بدولت کسی ظالم کی سختی اور کسی شیطان کے شر سے ڈرتا ہی نہیں۔ حجاج اس کلمات کی ہیبت سے دم بخود خود رہ گیا اور سر جھکا لیا۔ تھوڑی دیر کے بعد سر اٹھا کر بولا، اے ابو حمزہ، یہ حضرت سیدنا انس کی کنیت ہے، یہ کلمات مجھے بتا دیجیے۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں ہرگز تجھے نہ بتاؤں گا، اس لیے کہ تو اس کا اہل نہیں ہے۔ راوی کا بیان ہے کہ جب حضرت انس سیدنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آخری وقت آ گیا تو ان کے خادم حضرت سیدنا ابان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے سرہانے آ کر رونے لگے۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کیا چاہتے ہیں؟ سیدنا ابان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، وہ کلمات ہمیں تعلیم فرما دیجیے جن کلمات کو بتانے کی حاجت نے درخواست کی تھی اور آپ نے انکار فرما دیا تھا۔ حضرت سیدنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، لو سیکھ لو، ان کو صبح شام پڑھنا، تمہاری زندگی کے تمام گناہوں کی خلاصی ہو جائے گی۔ 100 بار پڑھا تو دشمن کے شر سے محفوظ رہو گے، تم دشمنوں کے گروہوں میں گھر چکے ہو، ان کلمات کی برکات سے وہ دشمن تمہارے سائے تک نہ دیکھ پائیں گے۔ 500 بار پڑھے تو تمہارے لیے جنت میں محل بن جائے گا، 1000 بار پڑھو گے تو تمہارے پورے کنبے کے گناہوں کی خلاصی ہو جائے گی۔ ایک مرتبہ حضرت ابان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا، میں دشمن کے گروہ میں پھنس چکا تھا، میں نے سمجھا لیا کہ آج شہادت انشاءاللہ آ جائے گی، لیکن میں نے وہ کلمات پڑھے ہوئے تھے، ان دشمنوں کو سمجھ ہی نہ آیا کہ میں کدھر سے نکلا ہوں اور کدھر گیا ہوں، اور بحفاظت اپنے گروہوں میں جا لگا۔ وہ کلمات یہ ہیں، دعا سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ علیہ نفسی والدین، بسم اللہ علی اہل المال ووالی، بسم اللہ علی امامہ اتانی اللہ رب العشری بھی شیئن، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ سے دست و ادب دعا ہے، میرے تمام مسلمان بہن بھائیوں کے بچوں کو اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین، اور ان کی ہر خواہشات کو منظور مقبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور خدا را پوری ویڈیو واچ کیا کریں۔